बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान गुल हमाद फारूकी आपके खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हर हफ्ते को हम आपकी खिदमत में एक प्रोग्राम पेश करते हैं जिसको हम डिस्ट्रिक्ट डेयरी कहते हैं या चतराल डेयरी, जो भी उसको कहा जाए। उस प्रोग्राम में हम कोशिश ये करते हैं कि अपने नाज़रीन को चतराल के अंदर जो एक्टिविटी होती है, चाहे वो सियाहत के हवाले से हो या किसी भी इशू पे हो, उसके हवाले से आपको मालूमात फराहम करते हैं। चूँकि नाज़रीन आपको मालूम है कि क्लाइमेट चेंज या मौसमियाती तब्दीली ये एक बर्निंग इशू है, जो कुदरती आफात आते हैं और उसकी वजह से जो बहुत बड़े पैमाने पे इंसानी और जानी नुकसान का सामना करना पड़ते हैं। हम इसी मौजू पे स्पेशली मैं आया हूँ पेशावर यूनिवर्सिटी, और हमारी खुशकिस्मत ये है कि हमारे पास पेशावर यूनिवर्सिटी बॉटनी डिपार्टमेंट का जो साबिक़ा चेयरमैन था प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल रशीद साहब हमारे साथ, उनसे हम बातचीत करेंगे। और इसी तरह हम महकमा जंगलात के जो साबिक़ा चीफ कंजर्वेटर रिटायर है ज़ाकिर हुसैन साहब, हम उनसे बातचीत करेंगे। हमारी इस प्रोग्राम की मकसद ये है कि हम इस प्रोग्राम के तहत आवाम को मालूमात फराहम करें, इन माहिरीन से बातचीत करें, उनसे पूछ लें, क्योंकि हर साल जब सैलाब आता है तो वो बहुत बड़े पैमाने पे तबाही लाता है। सैलाब की वजह से न सिर्फ हमारी ज़री ज़मीन, बागात और मतलब है कि एग्रीकल्चर लैंड या जो जितना भी वो है इंफ्रास्ट्रक्चर है वो तबाह होते हैं, बल्कि कई कीमती जानें भी ज़ाया होती है, और वो उसका जो नुकसान होते हैं वो नाकाबिल तलाफ़ी होते हैं। तो सैलाब क्यों आता है? हम कुदरती आफात को हम रोक तो नहीं सकते, अलबत्ता हम अगर बेहतर हिकमत अमली करें तो उनके नुकसान का जो शरह है उसको हम मिनिमाइज़ यानी कम से कम कर सकते हैं। क्योंकि कुदरती आफात एक ऐसी चीज़ है कि हम कुदरत के मुकाबले नहीं कर सकते, मगर हम बेहतरीन हिकमत अमली करें और हमारे पास जो अवेलेबल रिसोर्सेज है अगर उसको हम ईमानदारी के साथ और तकनीकी तरीके से इस्तेमाल करें तो उसका बेहतरीन हल ये होगा कि हम जो कुदरती आफात का जो नुकसान का शरह होता है उसको कम से कम कर सकते हैं। और उसमें ये है कि हम माली तौर पर भी और जानी तौर पर भी हम इंसानों को बचा सकते हैं। तो आज इसकी स्पेशल प्रोग्राम में हम इन दो माहिरीन से बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। जी नाज़रीन, जैसा आपको बताया था कि आज हमारा जो इशू है, मौजू है, वो ये है कि जो क्लाइमेट चेंज है, मौसमियाती तब्दीली, इस इशू पे हमने माहिरीन को बुलाया है और हम माहिरीन से बात कर लेंगे। हमारे साथ जो पहला मेज़बान है वो है, बल्कि हम मेज़बान इसलिए मैंने कहा कि हम उसके घर में आए हैं, है तो हमारे प्रोग्राम का मेहमान होना तो चाहिए, मगर मैंने मेज़बान के लफ्ज़ इसे इस्तेमाल किया कि उनकी जो घर है यहाँ पे उसकी रहाइश पे हम मतलब हाज़िर हो चुके हैं। तो उनसे बात करते। जी सर, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। पहले अपने हमारे नाज़रीन को अपना तारीफ़ कीजिएगा। मेरा नाम अब्दुल रशीद है और पेशावर यूनिवर्सिटी के बॉटनी डिपार्टमेंट से फ़रागत हासिल की है। मेरी मुलाजिमत वहाँ थी और पेशावर यूनिवर्सिटी के बोटानिकल गार्डन का प्रोजेक्ट वो उसके भी मैं ज़िम्मेदार रहा। आपने पीएचडी कहाँ से किया था? मैंने पीएचडी पेशावर यूनिवर्सिटी ने मुझे भेजा, यूनिवर्सिटी ऑफ टोक्यो के बॉटनी डिपार्टमेंट को, और वहाँ से मैंने पीएचडी किया। हमारा जो दूसरा मेहमान है, इसको लिए मैंने इसलिए मेहमान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया क्योंकि डॉक्टर रशीद साहब के रहायशगाह पे हम खुद हाजिर हुए हैं। वो हमारा मेहमान की बजाय मेज़बान के किरदार अदा करते हैं। हमारा जो दूसरा मेहमान है वो इत्तेफाक से महकमा जंगलात से रिटायर्ड अफसर है। सर, अपना बहुत शुक्रिया, अपना तारीफ़ कीजिएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम ज़ाकिर हुसैन है, मैं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से मैं रिटायर्ड हूँ और पाकिस्तान फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट में बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर और डायरेक्टर बायोलॉजिकल साइंसेज भी काम किया है। अब अपने क्वालिफिकेशन के बारे में सर अगर बता देंगे तो। मेरी एमएससी फॉरेस्ट्री, एमएससी ऑनर्स रूरल डेवलपमेंट, एमए हिस्ट्री मेरी क्वालिफिकेशन है। बहुत शुक्रिया। हम पहले जो हमारा सवाल होगा हम प्रोफेसर डॉक्टर रशीद से करेंगे। डॉक्टर रशीद साहब, क्लाइमेट चेंज, मौसमियाती तब्दीली, हर साल मैं अगर आपको बताते चलूँ कि चतराल जैसे ठंडे इलाके जो थे जहाँ पे सदियों पुराने ग्लेशियर पड़े थे, बर्फानी तोदे, वो भी पिघल रहे हैं और बग़ैर बारिश के सैलाब आ रहे हैं जो बहुत बड़े पैमाने पे तबाही का बायस बन जाते हैं। क्या कहेंगे इस पे आप? जी, आप अगर मुआवजा कर ले कि एक घर में 2 बंदे रहते हैं
اور اس کے بدلے میں وہ 2 بندے آگے جا کے 10 بندوں تعداد بڑھ جاتی ہے. تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ ریسورسز وہی ہے لیکن تعداد بڑھ جاتی ہے لوگوں کی. تو اس کے مقابلے میں جب 2 اور 2 کے مقابلے میں 10 تو پھر ریسورسز پہ کتنا پریشر آئے گا. تو اس وقت آپ سوچیں کہ پاکستان میں جو جنگلات ہیں وہ کتنے تھے پاکستان بننے کے وقت اور اب کتنے ہیں. اور آپ ویسے آج ایک نظر دوڑائے تھرو آؤٹ پاکستان تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس وقت فارسٹ کی کیا صورتحال ہے. تو اس وقت ہمارے ہاں چاہیے تو یہ تھا کہ اپنی ضروریات کے مطابق اپنے نیچرل ریسورسز کو بڑھاتی اور ان کا خیال رکھتے. لیکن ہوا یہ کہ جتنی جنگلات ہیں ان کو بغیر کسی پلاننگ کے ان کی کٹائی ہوتی رہی اور اسی طرح ان کا کیئر نہیں ہوا جتنا ہونا چاہیے تھا. تو ایک جو میری نظر میں ایک ڈیفیشنسی ہے جس کو میں کہہ سکتا ہوں وہ ہے کہ لیک آف پلاننگ. ایک عنصر تو یہ مجھے نظر آ رہا ہے. دوسری بات ہے کہ عوام الناس کا بیداری کم از کم ہمارے جو میڈیا والے ہیں جتنے بھی ہمارے ایجوکیشن پروگرام ہے جو بھی جن کا بھی واسطہ ہے ان کا چاہیے تھا کہ ہمیں عوام کو سمجھانا چاہیے تھا کہ یہ جو نیچرل ریسورسز ہے یہ ویسے نہیں ہے. اس کے باقاعدہ اس کے ہمارے زندگی کے ہر پہلو پہ اس کا اثر ہے. اگر ہم صرف جنگلات کو بھی ایک ہی علاقے میں پروٹیکٹ کر لیں تو اس کی جنگلات پہ کیا اثر ہوتا ہے اور اگر ہم کیئر نہ کر لیں تو کیا ہوگا. ہم نے صرف لکڑیوں کو جلانے کے لیے استعمال کیا اور ابھی فارسٹ کا جو کور تھا پہلے زمانے سے وہ آپ اندازہ لگا لیں پشاور سے آپ سوات کی طرف جائے جہاں بھی جائے اور پھر اندازہ لگا لیں تو آپ کو اپنی ہی ود ان لاسٹ 10-20 ایئرز آپ کو اندازہ ہوگا کہ تعداد پہ کتنا اثر پڑ گیا ہے. پودے بڑھ گئے یا ان کی جو تعداد ہے کمی آ گئی ہے. اور پھر پودوں کو ہم نے ایز اے نیچرل ریسورس کبھی بھی اپنایا نہیں ہے کہ واقعی یہ جو پودے ہمارے لیے ضروری ہے. اگر ہمارے گھروں میں بھی کم از کم اس کو ہم کیئر کر لیتے تو کچھ نہ کچھ بہتری آ جاتی. لیکن جہاں بھی ہمارا بس پڑا ہم نے پودوں کے ساتھ ایسا سلوک کیا جیسا کہ یہ گویا کہ اس کا کوئی فائدہ ہے ہی نہیں. میں آپ کو صرف یہ جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں ان کی سالانہ ہماری جو بجلی کا خرچہ ہوتا ہے اس سے بھی کمی آ گئی ہے ان پودوں کی وجہ سے. تو پودے بہت زیادہ ضروری ہے اور پودے اگر نہ ہو تو لیکن پودوں کے لیے چاہیے تو یہ کہ فیملی سے لے کر گورنمنٹ کے لیول تک اس پہ توجہ مرکوز کرنا چاہیے. تو میرے خیال میں ایک تو یہ ہے کہ نیچرل ریسورسز پلانٹ نیچرل ریسورسز یہ بہت زیادہ ضروری ہے, اس کا کیئر کرنا چاہیے. اور جیسا کہ ہم دوسری چیزوں کا کیئر کرتے ہیں, ہمیں یہ ایک پودا لگانے پہ کتنا خرچ آئے گا پر فیملی, لیکن اگر اس کو ہم نے چھوڑ دیا کہ چلو یہ میں نہیں کر سکتا گورنمنٹ کر لے, تو گورنمنٹ کے ذمے اور بھی بہت کام ہے, تو آخر وہ کب تک چلتا رہے گا. تو یہ ایک چیز ہے کہ پودوں کو ایز اے نیچرل ریسورسز یہ قدرت کا عطیہ ہے اور اس کا کیئر کرنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس دوبارہ آ رہے ہیں. ابھی آپ سے میرا جو نیکسٹ سوال ہوگا وہ یہ ہوگا کہ اس دفعہ چترال میں تقریباً 16 سال بعد بہت زیادہ برفباری ہوئی اور بے وقت ہوئی, بر وقت نہیں ہوئی. ماضی میں یہ تھا کہ دسمبر اور جنوری میں ہوا کرتا تھا. ابھی چونکہ فروری ہم آپ کے پاس آ رہے ہیں دوسرے سوال کے لیے. ہم جو محکمہ جنگلات سے ریٹائر ہے چیف کنزرویٹر صاحب ذاکر حسین صاحب آپ کا شکریہ. مگر یہ بتائیں کہ اگر میں آپ سے ایک معصومانہ سوال پوچھ لوں کہ ان پودوں کا انسانی زندگی یا جتنے بھی ہمارے مطلب ہے کہ جاندار ہیں ان کے لیے ان کی بقا اور اہمیت کتنا ہے اور اس سلسلے میں جنگلات کی کیا رول ہوگا؟ شکریہ فاروقی صاحب, آپ نے بہت اپنے موقع دیا اور دلچسپ ٹاپک ہے. بات یہ ہے کہ ویسے تو جنگلات کے بہت زیادہ فوائد ہیں اور جس میں جو ہے
इंसानों के भी फ़ायदा लेते हैं, जानवर भी लेते हैं, परिंदे सारे उनका एक मस्कन का काम देते हैं। साथ जो है जो मेडिसिनल प्लांट्स हैं, इस तरह जो है नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोडक्ट है, ये सारी जंगलों से पैदावार है। मैं जिस चीज़ की तरफ आपको बात करूँगा वो इसका जो दरख्त जंगलों से जो है जो बारिश का पानी आता है और उसकी जो रेगुलेशन करता है दरख्त, ये बहुत अहम बात है। ख़ास इस पे मंगला डैम और तरबेला डैम के मुताबिक मैं बात करूंगा। इंडस वाटर ट्रीटी जब इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान हुई थी, उसमें ये डिसाइड किया गया था कि जो मगरिबी 3 दरिया हैं वो पाकिस्तान इस्तेमाल करेगा और मशरक़ी जो हैं वो इंडिया करेगा। तो उसी सिलसिले में तरबेला डैम जो है वो दरियाए सिंध पर और मंगला डैम जो है दरियाए झेलम पर तामीर किया गया। और चिनाब भी पाकिस्तान के उस में आया था, लेकिन उसी पर कुछ काम ना हो सका। उस पर इंडिया ने गैर कानूनी तौर पर ट्रीटी की वायलेशन करते हुए मुख्तलिफ डैम्स बनाना शुरू किए हैं। लेकिन इसकी वजह से जो स्टोरेज आ गई है हमारे पास और फिर पावर जनरेशन बिजली का पैदावार आया है, जिसके कारखाने चलते हैं, इसी पर जो है ज़राअत में फ़वाइद आ गए हैं। और इसी तरह से जो है हमें ऑल टाइम पानी जो है ख़ास तौर पर स्लैग सीजन में नवंबर, दिसंबर, जनवरी में पानी अवेलेबल होता है। ये इन्हीं डैमों की वजह से है। अब इनका जो अपर एरिया है, जिसको हम कैचमेंट एरिया कहते हैं, आबगीर कहते हैं, वाटरशेड एरिया कहते हैं, जहाँ से पानी आता है इन डैमों में, इनकी प्रॉपर मैनेजमेंट होनी चाहिए और इस पे काम महकमे जंगलात वाले कर रहे हैं। और इनमें पौधे लगाने चाहिए। इसके अलावा और जो साइल वाटर कंजर्वेशन प्रैक्टिसेस हैं वो करने चाहिए। और माशाल्लाह महकमे जंगलात ने, जिसकी वजह से तरबेला डैम और मंगला डैम की जो है लाइफ है वो काफ़ी बेहतर हुई है, ज़्यादा इसमें इजाफा हुआ है लाइफ स्पैन में। और ज़रूरत इस अमर की है कि इसी जो वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोग्राम है वो सूबे की सतह पर फैलाया जाए। मलाकंड में, नादर उसमें सादरन डिस्ट्रिक्ट्स हैं, और जो पंजाब में और सिंध में जो सैलाब आते हैं, और चूँकि मुख्तलिफ जो दरिया हैं जो उनकी जो बेड है वो सिल्ट अप हो गया है, तो ऑटोमेटिकली रास्ता नहीं है, तो ये जो है ओवरफ्लो करते हैं। उसकी मेन वजह यह है कि ऊपर जो हमारे गिलगित बल्तिस्तान है या हमारे शुमाली इलाका जात हैं या इवन अफ़गानिस्तान की तरफ से भी जो दरिया आते हैं या ट्राइबल एरिया के, उसकी भी प्रॉपर मैनेजमेंट होने चाहिए कि जिधर जहाँ बारिश हो वो उसका पानी जो है उधर ही जो है वो पानी में उसमें ज़मीन में वो ज़ख़ीरा हो, जमा हो। इसके लिए छोटे डैम्स भी बनाए जा सकते हैं। लेकिन दरख्त जो है, क्योंकि बारिश का पानी जब आता है तो वो उनके कतरे बहुत तेज़ी से आते हैं, और अगर ज़मीन की सतह पर जो ढलवान सतह है और उस पर बारिश के कतरे गिरते हैं तो वो उस ज़मीन को जो है वो डैमेज करते हैं। तो इसी तरह चूँकि स्लोप भी होता है और वो वेलोसिटी से भी जा रहे होते हैं, तो अपने साथ रेत लेके जाते हैं। इस वजह से अगर दरख्त हों तो वो जो उसकी तेज़ी है, सख्ती है, इंटेंसिटी वो कम हो जाती है। इसलिए जो है ज़रूरत इस अमर की है कि सूबे की सतह पर वाटरशेड मैनेजमेंट प्लान हो, और मुल्क की सतह पर भी फेडरल फ्लड कमीशन वाले और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मिल के जो है एक मैनेजमेंट प्लान बनाए, जिसमें ख़ास तौर पर जो वर्नेबल पॉइंट्स हैं, जहाँ पे जो है डैमेज ज़्यादा होता है, साइल जो है ज़्यादा नुकसान हो रहा होता है, और उसकी वजह से ज़्यादा जो दिसंबर जनवरी के महीनों में जो बल सफाई पे पंजाब की मुख्तलिफ नहरों और सिंध पे खर्च आता है, ये अगर ये जो वाटरशेड हैं अपर बालाई इलाकों की बेहतर मैनेज हो तो उस वो जो नहरों की सफाई है उसका भी पानी की, उसकी मिट्टी की जो है वो बचत होगी, पैसे फजूल ज़ाया होने के। और जो नीचे सिंध और पंजाब के प्लेन एरिया हैं जहाँ पे सैलाब की वजह से ज़्यादा नुकसान होता है, वो भी कंट्रोल किया जा सकेगा। और मैंने जैसे शुरू में इसके कि अफ़गानिस्तान की तरफ भी हमारे चूँकि माहौलियाती मफादात हैं, और जो पानी जो दरिया हैं, जो दूसरे नाले हैं उधर से आते हैं, उनकी भी सिलसिले में फ़िक्र करनी चाहिए। ये बहुत अहम बात है। और इस सिलसिले में और पाकिस्तान जो ख़ास तौर पर मौसमियाती लिहाज से उन 7 ममालिक में है जो पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा मुतासर होंगे। और प्लानिंग कमीशन का एक डॉक्यूमेंट है जिसमें उन्होंने साफ़ तौर पर कहा है कि बाई द ईयर 2030 2030 तक मुल्क में पानी की एक्यूट शार्टेज होगी। और इसी तरह ज़मीन की भी, कि जो ज़रख़ेज़ ज़मीन है वो जो है एक तो उसकी दरिया बुर्द हो जाती है, या उस पर जो है हाउसिंग सोसाइटीज़ जो हैं वो बन रही हैं, इनकी भी फ़िक्र करनी चाहिए।
تو ہم اس جو پانی کا قدرتی ایک انمول تحفہ ہے ہمارے پاس، ان کی ریسورسز کو ہم کیسے بچا سکتے ہیں، مطلب ہے کہ ضائع ہونے سے بچا سکتے ہیں؟ جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ ایک تو چھوٹے لیول پہ منی ڈیمز کا کنسیپٹ جو ہے مختلف ممالک میں جو ہے منی ڈیمز کا جو تصور ہے اس پہ کام ہو رہا ہے. اس سے ایک تو جو واٹر ٹیبل ہے وہ اوپر کو آ جاتی ہے، دوسری جو پانی جو ہے ضائع ہوتا ہے وہ بھی جمع ہو جاتا ہے. مقامی لوگ جو ہیں اس سے اپنی ہلکے پھلکے جو اریگیشن چینل نکال کے اپنی ضروریات بھی پوری کر سکتے ہیں اور اپنی پانی کی ضروریات بھی ان سے پوری کر سکتے ہیں. اور کیونکہ اور اسی طرح جو دوسرے بڑے پیمانے پر ڈیمز ہیں اس کی بھی فکر کرنی چاہیے، صوبے کی سطح پر بھی اور مرکزی سطح پہ بھی. ایک تو ہمارے ملک میں بجلی کی بہت زیادہ جو کمی ہے وہ اسی طرح ہے کہ جو کم خرچے پر بجلی پیدا کی جاتی ہے وہ ہائیڈل اسٹیشنز ہیں یا وہ والے ریسورسز ہیں، اس سے اگر ہو تو پانی بھی زیادہ ہوگی، کم خرچے پر ہوگی اور پانی جو ہے اس کو اریگیشن کے لیے بھی استعمال کیا جا سکے گا. اور اس وجہ سے پھر اور بجلی سے جو ہے نا کارخانے چلیں گے، پھر جو ہے نا زر مبادلہ آئے گا اور ظاہر ہے خوراک کی بھی کمی پوری ہو جائے گی. تو یہ منی ڈیم ہو بڑے ڈیم ہو، پانی اسٹور کرنے کے یہ فوائد ہیں. ذاکر حسین صاحب، ہم آپ سے پاس آ رہیں گے. ہمارا آپ سے دوسرا سوال یہ ہوگا کہ ہمارے پاس جو پڑوسی ملک ہے انڈیا، وہاں پہ جنگلات کی ریشو کیا ہے، پاکستان میں کیا ہے اور وجہ کیا ہے، ڈفرینس کیا ہے؟ ہم آپ کے پاس آ رہے ہیں. ہم دوبارہ جا رہے ہیں ڈاکٹر رشید صاحب کے پاس. ڈاکٹر رشید صاحب، پہلے یہ تھا کہ چترال میں آج سے اگر میں 2 دہائی پیچھے جاؤں، 20 سال پہلے 30 سال پہلے، تو نومبر سے برفباری شروع ہوتی تھی اور کچھ 10-15 سال پہلے کی بات ہے، 20 سال کی، وہاں پہ روڈ پر بھی 2 فٹ برفباری ہوئی تھی. ابھی 15-20 سالوں سے یہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے برفباری کا جو شرح تھا وہ کم تھا، مگر اس دفعہ انسپیکٹڈ غیر متوقع طور پر بہت زیادہ برفباری ہوئی، مگر بے ٹائم ہو گئی. بے ٹائم یہ کہ جو برف مقامی لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جو برف جنوری میں یا دسمبر کے مڈ میں یا اینڈ میں یا شروع میں ہوتی ہے وہ جم جاتی ہے، وہ سٹور ہو جاتی ہے، مگر جب فروری میں یا مارچ میں برفباری ہوتی ہے تو وہ بہت زیادہ پگھلتی ہے. تو یہ بے وقت برفباری اور بہت زیادہ کا آپ کے خیال میں کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ جہاں تک ریگولر پیٹرن کا تعلق ہے تو ظاہر ہے اگر ہم نیچر کو ڈسٹرب کرتے تو نیچر کا بھی اسی طرح پیٹرن ہوگا. اگر آپ اس کو سسٹمیٹک کر لیں تو آٹومیٹیکلی اس کا ریٹرن بھی سسٹمیٹک ہوگا. تو ہماری جو رویے ہے ٹورڈز نیچرل ریسورسز وہ ہے غیر منطقی، تو آٹومیٹیکلی وہی ہوگا، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. تو سمپل یہ ہے. تو ایک دوسری بات یہ کہ آپ تھوڑا سا ہمارے ایجوکیشن پروگرام کو دیکھ لیں، ریڈیو ٹی وی میڈیا پہ آپ دیکھ لیں کہ عوام الناس کو سمجھانے کے لیے کتنے پروگرام چل رہے ہیں. آپ کو زیادہ علم ہوگا لیکن آپ ذرا تھوڑا سا اس پہ ایک نظر ڈال دیں کہ عوام کو یہ جو کچھ ہے یہ عوام کے لیے ہے، لیکن عوام کو سمجھانے کے لیے ہمارے ٹی وی پروگرام جو چلتے رہتے ہیں اس پہ کتنا فوکس ہے اور کتنا نہیں ہے. تو ایک تو یہ. دوسری بات یہ ہے کہ ایجوکیشن پروگرام پہ بھی ایک نظر دوڑانا چاہیے کہ پرائمری سے لے کر آگے یونیورسٹی لیول تک اور پی ایچ ڈی لیول تک یہ تھوڑا سا آپ ریویو کر لیں کہ یہ جو ہماری ایجوکیشن پروگرام چل رہے ہیں تو اس میں اس چیز کی طرف ہماری کتنی توجہ ہے. میں بلکہ یہ پروپوز کر لوں گا کہ ہمارے جو اساتذہ کرام ہیں، خواہ وہ پرائمری کے ہیں یا ہائر لیول کے، ان کو تھوڑا سا ان ممالک کے سیر و تفریح کے لیے نہیں بلکہ ان کی ایجوکیشن کے لیے، کہ ان کی ایجوکیشن ہو جائے. مثلا دوسرے ممالک جہاں یہ ہو رہا ہے وہاں بھی ان پودوں کے سبجیکٹس پڑھائے جاتے ہیں، تو وہ کس طرح پڑھائے جاتے ہیں. تھوڑا سا کمپیریزن کر لینا کہ ان ممالک میں کیا ہوتا ہے اور ہمارے ملک میں کیا ہوتا ہے. وہاں فارسٹ کور کتنا ہے، یہاں فارسٹ کور کتنا ہے. ہمارے جنگلات کے جتنی ماہرین ہیں ٹھیک ہے، ان کے لیے بھی کچھ ان کی ٹریننگ، انڈیویجول ٹریننگ کا میں نہیں کہہ رہا ہوں، میں کلیکٹیو وزڈم کی بات کر رہا ہوں کہ جتنے ہمارے اسکول کالج یونیورسٹی کی طلباء ہے، ٹیچرز ہے، ان کے لیے ایک پروگرام ہونا چاہیے کہ وہ لوگ کس طرح اپنے پودوں کا کیئر کرتے ہیں اور ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے.
تو یہ کمپیریٹیو اسٹڈی تھوڑا سا ہونا چاہیے تو بہتر ہوگا، تو شاید اس سے بھی کچھ نہ کچھ بہتری آئے گی۔ آپ نے جو انڈیا کا ذکر کیا، انڈیا بالکل ہمارے پڑوسی ملک ہے، تو تھوڑا سا پڑوسی ملک کے ایکسپیرینسز کو، جو تجربات ہے اس سے بھی استفادہ کرنا چاہیے، کہ ہمیں یہ جو دوریاں ہیں افغانستان کے ساتھ اور انڈیا کے ساتھ، تھوڑا سا یہ ذرا ٹٹولنا چاہیے کہ ہمارا پاپولیشن یہاں افغانستان میں مسلمانوں کی کتنی ہے، پاکستان میں کتنی ہے، اور ساتھ انڈیا میں کتنے مسلمان ہیں۔ تو میں خود سمجھتا ہوں کہ ان کے تجربات سے بھی استفادہ کرنا چاہیے، اور میں بلکہ یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں زیادہ تعداد ہے مسلمانوں کی انڈیا میں، تو اگر اس قسم کی جو تجربات ایک دوسرے کو دیکھ کے اس سے سبق سیکھا جا سکتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، میں اگر آپ سے ایک آسان سا سوال پوچھوں کہ درخت ہم لگاتے ہیں، ہمارا اس میں یہ یا ہم اس کا پل کھاتے ہیں یا اس کا سایہ، یا زیادہ سے زیادہ ہم اس کی شاخیں کاٹ کر جلانے کے لیے، آپ سے اگر میں یہ پوچھوں انوائرمنٹل پوائنٹ آف ویو سے کہ ایک درخت کی اور کیا کیا فوائد ہیں؟ میں تو آپ کو سمپل اگزامپل بتا دوں، یہ جہاں ہم بیٹھے ہیں یہاں ہمارے یہاں سردی گرمی یہ موسم تو چلتا رہتا ہے نا، لیکن ابھی مجھے ایئر کنڈیشنر کی ضرورت نہیں ہوتی۔ کیوں؟ یہ پریکٹیکلی میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہاں جو درخت لگے ہوئے ہیں، ان درختوں کا سب سے جو فائدہ ہے وہ یہی ہے کہ کم از کم گرمیوں کے موسم میں ہمیں ضرورت نہیں ہوتی، اور نہ سردیوں میں بھی ضرورت نہیں پڑتی۔ سردیوں میں ان کی اپنی ایک، آپ اس گارڈن میں دیکھ لیں، اس گارڈن میں بالکل نیچرل ایڈجسٹمنٹ ہے، جہاں ضرورت ہے تو یہ پودے کچھ تو ہم نے لگائے ہیں لیکن کچھ نیچرلی گرون ہے۔ تو ایک طرف آپ دیکھ لیں تو یہ وہ پودے ہیں جو کہ ان کے لیوز گر جاتے ہیں، اور بعض اس طرح کے لیوز اس میں نہیں گرتے، سالہ سال ہوتے ہیں، تو پودے خود بخود اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرتے ہیں کہ مجھے کہاں گرو ہونا چاہیے، کہاں گرو نہیں ہونا چاہیے۔ تو میرے خیال میں یہ ایک عجیب سا ہے کہ پودے قدرتی ماحول میں ہونے چاہیے، اور یہ ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں، اور ہم ان کے ساتھ دوستی کر لیں تو یہ دوستی کے بدلے میں دوستی کا رویہ اپنا لیتے ہیں، لیکن اگر ہم دوستی نہیں کرتے تو آٹومیٹیکلی ان کے جو فوائد ہیں وہ نہیں ہوں گے، اور ان کے فوائد نہ ہونے کے بعد وجہ سے پھر ہمیں گرمی کی وجہ سے ایئر کنڈیشنر لگانے پڑتے ہیں، پھر ہمیں بجٹ خسارہ، وہ ظاہر ہے کافی نقصانات آ جاتے ہیں۔ تو میرے خیال میں بہتر یہ ہوگا کہ ہمارے پودوں کے ساتھ جو قربت ہے وہ زیادہ ہونا چاہیے، تو بہتر ہوگا۔ تو فکر مند کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ وینس گروپ آف کمپنیز آپ کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں آپ اپنے مالی اہداف تک بآسانی پہنچ سکتے ہیں۔ ہم دنیا بھر میں اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں۔ کموڈٹی مارکیٹ میں مہارت کے ساتھ ساتھ ہم اپنی پیشہ ورانہ پر عزم خدمات کے ساتھ بڑھتی ہوئی مارکیٹ میں زندہ رہنے میں آپ کی مدد کرتے ہیں۔ ہمارا اعتماد مارکیٹ کے خطرات کو کم کرنا ہے، جس کا نتیجہ آپ قابل ذکر منافع کماتے ہیں۔ وینس کسٹمر کیئر سپورٹ 24 گھنٹے مفت مشاورت فراہم کرتی ہے، اور ہموار عمل کے لیے ہمارے پارٹنرز کی مدد کرتی ہے۔ تو آج ہی ہماری ویب سائٹ پر رجسٹر ہوں اور منافع کمانا شروع کریں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ سے میں اگر ٹیکنیکل سوال یہ پوچھوں کہ ہم پودے لگاتے ہیں تو اسلام میں کچھ پرانے درخت بھی ہوتے ہیں، نئے لگاتے ہیں، ان کی پاشی اریگیٹ کرنے کے لیے کوئی ڈفرینس ہونا چاہیے؟ پرانے درختوں کو کتنے دیر میں پانی اور نئے کو کتنا، اس میں کیا فرق ہونا چاہیے؟ دیکھیے، جو پودے جتنے بھی بڑے ہو جاتے ہیں تو اس کو پودوں ان کا جو سسٹم ہے وہ یہ تو ہمارے جو ساتھی ہیں ان کو زیادہ وہ ایکسپلین کر سکتا ہے، لیکن یہ جو پودے ہوتے ہیں یہ اپنے آپ کو خود سسٹین کرتے ہیں۔ سسٹینیبلٹی جنگلات میں کس طرح ہوتا ہے، وہاں تو نہ کوئی اپاشی کا نظام ہے، کچھ بھی نہیں، لیکن وہ سالہ سال تک چلتے رہتے ہیں۔ تو ان کا اپنا سیلف سسٹینیبل ایک پروگرام ہے، ان کا خود اللہ نے اس میں رکھا ہوا ہے۔ تو میرے خیال میں پودوں کا صرف اتنا کیئر کرنا چاہیے کہ ان کو انسان اس کو دوست سمجھے اور دشمن نہ سمجھے۔ ہم تو اس کو صرف کاٹنے کے لیے
کاٹتے ہیں اور جلاتے ہیں، بس یہی ایک ہے. باقی اس کا جو رویہ ہمارا ان کے ساتھ اچھا نہیں ہے. تو میرا میں لیٹس ہمارے جو رویے ہے ان کے ساتھ فرینڈلی ہونا چاہیے، تو اتنا خرچہ نہیں آئے گا اس پہ. اور پھر یہ ہے کہ جو میں سمجھ رہا ہوں کہ جب آپ ان کا کیئر کرتے تو یہ آٹومیٹکلی آپ کا اور آپ کے خاندان کا، آپ کے ماحول کا کیئر کرتا رہے گا. ڈاکٹر صاحب کیا ان پودوں میں بھی انسانوں کی طرح جیل یہ بہت اچھا سوال کیا آپ نے. پودوں میں جس طرح ہماری دوستی ہوتی ہے، اسی طرح ان پودوں کی بھی آپس میں رقابت بھی ہوتی ہے، تو وہ تو ایک سلسلہ چلتا رہتا ہے. ہاں بالکل ہے. اچھا یہ کیا وجہ ہے جب کوئی بڑا درخت ہو اس کے ساتھ اگر نیچے چھوٹا پودا لگا دے تو وہ پھر اس کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ ختم ہو جاتے ہیں، آگے بڑھنے نہیں دیتا؟ اس کی آپ کا چونکہ ریسرچ ہے اس پہ. نہیں، پودوں کی تو اپنے گروپس ہے، کیٹیگریز ہے، اور ان کے کچھ پودے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ چھوٹے ہوتے ہیں اور ان کے لیے وہی ماحول ہونا چاہیے کہ ان کے اوپر ایک اور شیلٹر ہو. پھر اس کے بعد وہ جو اس کو ہم کہتے ہیں ہرب، شرب اور ٹریز، اس طرح ہم کچھ کلاسیفائی کرتے ہیں نا، تو یہ ایک دوسرے کو سپورٹ بھی کرتے ہیں، دشمنی نہیں کرتے، سپورٹ بھی کرتے ہیں. لیکن جہاں ان کی ایک دوسرے دوری کا تعلق ہوتا ہے ان میں ان کی بہتری ہوتی ہے، اس لیے وہ اس میں گرو نہیں ہوتے. تو میرے خیال میں یہ جنگلات میں یہی ہوتا ہے. جنگلات میں تو ان کا کوئی رکھوالا ہوتا نہیں ہے، لیکن آپ اس کو تھوڑا سا احتیاط کر لیں تو بہتر ہوگا. ڈاکٹر صاحب سننے میں آئے ہیں کہ بعض پودے جو ہے واٹر ریسورسز کو بہت زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں. الائچی کہ میں اگر ذکر کروں تو کہتے کہ وہ سنے میں کہ وہ بہت زیادہ پانی ضائع کرتے، اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ یہ زبردست بات آپ نے کی. دیکھیں میں خود گھومتا پھرتا ہوں باہر ممالک میں بھی. ہمارے ملک میں بیرونی ممالک یہاں انٹروڈیوس ہو گئے ہیں، تو آپ اندازہ لگا لیں آپ کے گھر میں اگر آپ کے بچے ہوں تو آپ تو اس کا کیئر کرتے ہیں، لیکن پرائے لوگوں کے بچے اگر آپ ان کو یہاں سپورٹ کر لیتے ہیں تو آٹومیٹکلی آپ کا فوڈ جو ہے ڈائیورٹ ہو جائے گا. ہمارے یہاں جو بیرونی ممالک کے پودے لگے ہوئے ہیں ان پودوں پہ اور جگہ اور جو نقصانات ہیں وہ تو ایک درکنار، لیکن جو جگہ ہمارے درخت کے لیے تھا وہ تو دوسروں نے اکوپائی کر لیا. تو آٹومیٹکلی جو پرایا پودے آپ انٹروڈیوس کرتے ہیں ان پہ ہماری ریسورسز ضائع ہوتے ہیں تو نقصان تو ہوگا نا. لیکن آپ جائیں کسی ملک کا لے ڈیولپ کنٹریز کا اور ایک پودا آپ یہاں سے پاکستان سے اٹھا کے لے جائیں وہاں اور وہاں انٹروڈیوس کر لیں، آپ کو اجازت نہیں ہوگی. تو میرے خیال میں تھوڑا سا پلاننگ کا بھی چاہیے کہ ہم اپنے پودوں کا کیئر کر لیں. اور یہ جو زمین ہے یہ اللہ تعالیٰ نے خود یہ پودوں کو جو ڈسٹریبیوٹ کیا بڑے حکمت سے اللہ تعالیٰ نے انٹروڈیوس کیا ہے. یہاں کے پودے کچھ اور قسم کے ہیں، پھر سوات جائیں وہاں کچھ اور قسم کے، پھر چترال جائیں کچھ اور قسم کے. تو یہ ڈسٹریبیوشن جو ہے یہ بھی رینڈم نہیں ہے، بلکہ پلاننگ کے ساتھ ہوا ہے، ماحول کے ساتھ، ان کے جو دوسری ضروریات ہیں ان کے ساتھ. تو یہ جو میں جہاں جاؤں کوئی پودا دیکھ لیتا ہوں خوبصورت ہے تو لا کے لیکن وہ جب میں گرو کر لیتا ہوں تو یہاں کا جو پودا ہے اس کا تو خوراک میں آٹومیٹکلی شیئر کر لیتا ہوں. آپ ایک سمپل اگزامپل میں آپ کو بتا دوں، میرے گھر کے اپنے بچے ان کی پر جو خرچہ ہوتا ہے وہ کتنا ہوگا اور مہمان کو بلا کے آپ ان پہ کتنا خرچہ ہوگا. تو میرے خیال میں بہتر ہوگا ہمارے اپنے نیچرل ریسورسز جو ہے ان پہ توجہ مرکوز کرنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس دوبارہ آئیں گے اور آپ سے جو میرا دوسرا سوال ہوگا وہ یہ ہوگا کہ ایک زمانے میں ایک چھوٹا قد کا پودا تھا، اس کا نام میں تو بھول رہا ہوں، آپ کو یاد ہوگا، جس کو امریکی سنڈی کہا جاتا تھا، اور وہ اس کا 600 ٹائم جرمینیشن تھا اور وہ بہت تیزی سے پھیلتا تھا اور تباہی کرتا. اس پہ آپ سے پوچھنا ہے کہ وہ پودے ہمارے لیے کیوں نقصان دہ ہیں. ہم دوبارہ جا رہے ہیں ذاکر حسین صاحب کے پاس. ذاکر حسین صاحب، ہمارا جو پڑوسی ملک ہے انڈیا، اس میں فارسٹ کی ریشو کتنا ہے اور پاکستان میں کتنا ہے جی؟ یہ ریشو کے متعلق تو وہاں پہ 24-25% تک ریشو ہے انڈیا میں. بہت بڑا ملک ہے اور کافی جنگلات ہیں. ہمارے ہاں تو 5% کا ہے، کہتے ہیں کہ پورے ملک میں 5% ہے فارسٹ ریشو. صوبے میں پھر جو ہے نا 20-21% تک سلسلہ کیا ہوا ہے.
आपने जो शुरू में सवालात किए उस सिलसिले में मैं ये अर्ज़ करूँगा कि एक तो हमारे जो जंगलात हैं उस सिलसिले में अच्छी प्लानिंग और मॉनिटरिंग जो है उससे भी इसकी शरह को बेहतर भी बनाया जा सकता है, और साथ ये है कि जो अच्छी मॉनिटरिंग से जो है ना काम की निगरानी भी हो सकती है। और दूसरी जो बात है इंडिया में ख़ास तौर पर जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट है कि आम लोगों को इसमें शरीक किया गया है और मैक्सिमम उसको शरीक किया गया है। तो आम लोगों को इसमें शरीक करके प्लानिंग्स है, इम्प्लीमेंटेशन है और मॉनिटरिंग है, ये सारे प्रोसेस में इवन मार्केटिंग तक जो है ना आम लोग इंडिया में इन्वॉल्व हैं इस सारे प्रोसेस से। तो जो भी काम हो रहा है उसमें मैक्सिमम आम लोगों को भी फ़ायदा हो रहा होता है और ट्रांसपेरेंसी भी उसमें हो रही थी। तो हमारे जो मुल्क में सूबे में जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट रूल्स भी हैं और उसकी निस्बत से जो है मुख्तलिफ विलेज ऑर्गेनाइजेशन बनती हैं, डेवलपमेंटल काम भी होते हैं और कटाई के लिए भी रूल्स हैं। अब यह है ज़रूरत इस अमर की है कि इन रूल्स को जो है फॉलो किया जाए और उस पर अमल दरामद की जाए, कानून साजी है। तीसरी बात जो है नए जो कॉन्सेप्ट्स हैं उसका तारुफ हो और उसका हो, जैसे रेड प्लस एक कॉन्सेप्ट है, उस पे ये है कि जो कड़े दरख्त हैं या जो नए लगते हैं, क्योंकि दरख्त जो हैं वो कार्बन के बैंक का काम देते हैं, स्टोर का काम देते हैं। तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड, जैसे दरख्त के मुतालिक कहते हैं ना कि कार्बन डाइऑक्साइड जज़ब करती है और ऑक्सीजन खारिज करती है, तो ये जो लकड़ होती है ये कार्बन होती है। तो उसी निस्बत से हमारे सूबे में भी काफ़ी काम हुआ है, बल्कि मुल्क में भी चल रहा है। पाकिस्तान फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट में डॉक्टर अनवर अली साहब हैं, इसने हमारे सारे जो जंगलात हैं उसकी जो कार्बन वैल्यू है वो निकाली है कि कितनी कार्बन है, फिर उसकी इंटरनेशनल मार्केट में उससे हम जो है वो अर्न भी कर सकते हैं। तो ये लिहाजा इस सिलसिले में जो नए कॉन्सेप्ट का मैं बता दिया कि ये फॉलो करके हम जो है अपने जंगलात की जो शरह है उसको भी बढ़ा सकते हैं और आम लोगों को भी ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा इससे मिल सकता है और मुल्क के ज़र मुबादला की जो ज़ख़ायर हैं उस की भी इजाफ़ा किया जा सकता है। और जो बात जिस पर मैं ख़ास तौर पर वो करूँ, बाहर की दुनिया में एक कॉन्सेप्ट है नया, पेमेंट ऑफ इन्वायरमेंटल सर्विसेज, कि जंगल से जो खिदमात हासिल की जाती हैं, जैसे पानी वहाँ से निकलता है, वहाँ पर जो नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स हैं, वहाँ पे जो परिंदे और जानवर हैं, वहाँ से जो इवन टिम्बर है, ये वो फ़वाइद हैं, मेडिसिनल प्लांट्स हैं, ये जंगल से जो फ़वाइद हैं इनकी फिर असेसमेंट की जाती है, इसका अंदाज़ा लगाया जाता है कि इस जंगल से ये फ़ायदा है। फिर उस इलाके में जो रहने वाले लोग हैं उनसे ये कहा जाता है कि आप इसकी हिफाजत करें। और हुकूमत जो है, जो नीचे जो पानी जाता है, जो अच्छा टूरिज़म के लिए जो लोग आते हैं, ये ख़ास मकदार से एक सेस उनसे ली जाती है कि आप आएंगे तो जो आप इंजॉय करते हैं, जो आम लोग जो है ना उनका और लाइवलीहुड का तरीका नहीं होता, उसकी डिपेंडेंसी टोटली जंगलों पर होती है। तो वो जंगलों की हिफाजत करते हैं, इससे जो दरख्तों की हिफाजत होती है, परिंदों की होती है, जानवरों की होती है, मेडिसिनल प्लांट्स की होती है। इसी तरह जो इंजॉय करते हैं नेचर को, ये चीज़ें जो टूरिस्ट हैं वो इंजॉय करेंगे। ऊपर के जो बाले इलाकों के रहने वाले लोग हैं वो उनकी हिफाजत करेंगे। तो ये नीचे वाले जो है ना, ये बाहर की दुनिया में मुख्तलिफ फिनलैंड है, इस किस्म के मुल्कों में वो जो नीचे रहने वाले हैं, जिससे जो कारखाने चलाते हैं, जो है इरिगेशन करते हैं, जो फसलें उगाते हैं, उनसे कहा जाता है कि आप बालाई इलाकों में जो रहने वाले हैं उनके लिए ख़ास एक टैक्स दें, एक सेस दें। तो ऊपर वाले जंगलों बेहतर तरीके से हिफाजत की जाती है। साथ इंडिया में जो मैंने जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट वाली बात की, उसमें इस तरह है कि जो जंगल के नज़दीक रहने वाले लोग हैं इनसे कहा जाता है कि आप जो नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोडक्ट, मेडिसिनल प्लांट्स हैं, वाइल्ड फ्रूट्स हैं, नट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, इसी तरह जो बालन है या जो गिरे हुए दरख्त हैं, वो अपनी ज़रूरियात उनसे पूरी करें और इसके बदले में आप इंश्योर करेंगे कि दरख्त की आप हिफाजत करेंगे। तो इनसे बातों से जो है ना जो है उनको जंगल की हिफाजत भी की जा सकती है। जैसे नए कॉन्सेप्ट मैंने बता दिया है, जो रेड प्लस है और पेस है, पेमेंट ऑफ इन्वायरमेंटल सर्विसेज है, और रिड्यूसिंग एमिशन फ्रॉम डिफॉरेस्टेशन एंड डिग्रेडेशन है। उसमें नए पौधे भी लगाते हैं, मौजूदा जंगलों की हिफाजत होती है, मौजूदा जंगलों की जो है बेहतर तरीके से मैनेजमेंट की जाती है।
اور اس طریقے سے جو ہے عام لوگوں کو بھی فائدہ ہوتا ہے، حکومت کے زر مبادلہ کے ذخائر میں بھی اضافہ کیا جا سکتا ہے، اور روزگار کی بھی جو ہے اس کی بھی سر چند سال پہلے ایک پروگرام ہوتا ریڈ پلس وغیرہ اس طرح، اس میں یہ تھا کہ جتنا کاربن آپ وہ کریں گے اس کے بدلے آپ پیسے لیں. وہ پروجیکٹ جو ہے اس کی مطلب وہ کس حد تک کامیاب ہوا، اور اگر وہ پورا کامیاب نہیں ہو تو اس کی ناکامی کی وجوہات کیا تھی؟ جیسے میں نے عرض کیا کہ بین الاقوامی سطح پر بھی پچھلے جو 5-10 سال تھے وہ ایک قسم پریپریٹری فیز تھا کہ عام لوگوں کو جو ہے اس کے متعلق ایجوکیٹ کیا جا سکے، آگاہی پیدا کی جا سکے کہ یہ پروجیکٹ کیا ہے. پھر اس ریڈ پلس میں جو ہے عام لوگوں کی انوالومنٹ بہت زیادہ ہے کہ جب تک عام لوگوں کا جو پرائر کانسنٹ ہے وہ اس میں شامل نہ ہو، لوگ 100% مطمئن نہ ہو تو یہ کام نہیں کیا جا سکتا. تو یہ ایک لحاظ سے پریپریٹری سٹیج ہے، اور پائلٹ پروجیکٹ کا پروگرام تھا. اب جو خاص طور پر فارسٹ ڈپارٹمنٹ نے جو ہے وہ پریپریٹری سٹیج سے گزرے ہیں، تو پائلٹ پروجیکٹ انہوں نے شروع کرنا تھا چترال میں. تو اس سلسلے میں بھی ابھی ایک پروجیکٹ جو ہے فارسٹری پلاننگ مانیٹرنگ سرکل ہے فارسٹ ڈپارٹمنٹ کا، انہوں نے ایک دوسرا پروجیکٹ شروع کیا ہوا ہے. اس میں مارکیٹنگ میں جائیں گے، جو دوسرا فیز ہے. پہلا فیز مکمل ہو گیا ہے، پریپریٹری ہے، آگاہی کی ہے، ایجوکیشن کی ہے، اویئرنیس کی ہے. اب دوسرا جو ہے مارکیٹنگ کی ہے کہ لوگوں کے لیے جیسے آپ نے بات کی تو جو ہے وہ پیمنٹ ہوگی، اور ان کا جو کاربن کریڈٹس ہیں وہ آئیں گے، باہر سے بھی مانیٹر آئیں گے، وہ دیکھیں گے کہ لوگوں نے جنگل کی کتنی حفاظت کی ہے، اور یہ جو بلین ٹری پروجیکٹ چلا ہے اس میں کیسے کتنے پودے لگے ہیں، اور اس سے کاربن کتنا سٹور ہو گیا ہے، ان کی اسسمنٹ ہوگی. پھر جو انٹرنیشنل مارکیٹ میں وہ مختلف ادارے ہیں وہ جو ہے اس کی پیمنٹ کرتے ہیں. تو یہ چیز ابھی بھی ہے، ابھی تک ختم نہیں ہوئے، جاری ہے. پچھلے سال چترال میں چوتھا انٹرنیشنل ہندوکش کلچرل کانفرنس تھا، اس میں مختلف ممالک سے ایکسپرٹ آئے تھے. میں نے ایک سوال پوچھا کہ بھئی جب میں 1987 میں جب پہلی بار چترال جا رہا تھا بائی ایئر، تو جب لوور ٹاپ پہ میں نے جہاز کے شیشے سے دیکھا تو بالکل رچ فارسٹ تھا، بالکل گرین لشٹ اس میں. اور آج اگر میں تقریباً 20-25 سال 30 سال بعد جب دیکھتا ہوں تو لوور ٹاپ میں دوربین میں بھی درخت نظر نہیں آتے. اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ میں نے جیسے عرض کیا کہ اس میں ایک تو یہ پلاننگ مانیٹرنگ کا جو کام ہے اس کو بھی بہتر بنایا جائے. اس میں جو ہے GIS ہے اور ریموٹ سینسنگ ہے، اس ٹیکنالوجی کا استعمال ہو، اور ساتھ جو ہے کمیونٹی کی جو پارٹیسپیشن ہے یہ میکسیمم ہو. کہ اگر ایک جنگل ہے اس کے ساتھ نیچے لوگ رہ رہے ہیں، اور ان کو اگر اس کا احساس دلایا جائے کہ یہ آپ لوگوں کا جنگل ہے، آپ جائز طریقے سے اپنی ضروریات جو ہے وہ پوری کریں، لیکن کسی اسمگلر کو یا کسی جو ہے نا چوری کرنے والے کو اجازت نہیں دینی ہے. تو یہ دو چیزیں ہیں کہ پلاننگ اور مانیٹرنگ کا جو کام ہے ان کو بھی بہتر بنایا جائے، اور میکسیمم لوگوں کی پارٹیسپیشن ہو. تو چونکہ عام لوگوں کو کافی بڑا علاقہ ہوتا ہے، چور ہے یا اسمگلر ہے، اس پہ بہتر طریقے سے عام لوگ اس کی نگرانی کر سکتے ہیں اگر وہ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ تعاون کریں. اور قانونی پروویژن بھی ہے فارسٹ ایکٹ میں، اور پارٹیسپیٹری کمیونٹی کے رولز بھی ہیں. تو اس کو اگر انشور کرے زیادہ سے زیادہ ہو تو اس پہ وہ کیا جا سکتا ہے، قابو پایا جا سکتا ہے، حفاظت کی جا سکتی ہے. ایک پروگرام تھا بلین ٹری ایفارسٹیشن، آپریٹنگ بلین ٹری سونامی، اس کو کس نظر سے آپ دیکھتے ہیں کہ وہ کس حد تک کامیابی کی نظر آ رہی ہے؟ اس کے کافی فوائد آئے ہیں، اور بین الاقوامی سطح پر بھی اس کی پذیرائی ہوئی ہے، اور مختلف ان کے جو تھرڈ پارٹی ایویلیویشن ہیں انہوں نے بھی کی ہے، اور اپنی جگہ ان کی اہمیت ہے، اور کافی اچھا پروگرام چلا ہے. اور اسی چیز کو چلنا چاہیے پورے ملک میں، کیونکہ جیسے کہتے ہیں نا 25% شرح ہونا چاہیے پورے ملک، کسی بھی ملک کے لیے. ہمارے ہاں جو 5% ہے، کافی سارے اس کے ماحولیاتی فوائد بھی ہیں اور اچھے سے. لیکن یہ ہے کہ ایڈمنسٹریٹولی اس پروجیکٹ کو جو ہے جو پہلے چلے ہیں اس سے جو ہے نا لیسن لرن کیا جائے، اور جو خامیاں کمزوریاں ہیں اس کو دور کیا جائے، اور میکسیمم جو کمیونٹی پارٹیسپینٹ ہے اس میں شامل کیا جائے. اور جیسے میں نے کہا نا کہ پلاننگ میں بھی کمیونٹی ہو، اور امپلیمنٹیشن میں بھی کمیونٹی ہو، مانیٹرنگ میں بھی ہو، تو اس میں ایک تو لوگ مطمئن ہوتے ہیں، اور ساتھ لوگوں کو فائدہ بھی ہوتا ہے، اور ٹرانسپیرنسی بھی ہو سکتی ہے. تو لیسن لرنڈ یہ ہو سکتے ہیں کہ میکسیمم کمیونٹی پارٹیسپیشن ہو، تو اگر کوئی خامی کمزوریاں ہوں تو اس کو بہتر بنایا جا سکتا ہے. اور سارے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں اس کو بھی آن بورڈ کر کے
कमज़ोरी खामियों को जो है ना बेहतर बनाया जा सकता है। सर पौधा लगाना तो बहुत आसान काम है, मगर उसको मेंटेन रखना और उसकी सस्टेनेबिलिटी के लिए जो है उसको कामयाब करना बड़ा मुश्किल काम है। तो हम देखते हैं कि पौधे तो हम लगाते हैं हर साल, मगर बदकिस्मती से उसकी मतलब है कि वो उसमें बहुत कम पौधे कामयाब होते हैं। तो हम उसको कैसे कामयाब बनाएं? जी, इसमें दो चीज़ें हैं, एक जो है वो सोशल एस्पेक्ट है, दूसरा टेक्निकल एस्पेक्ट है। सोशल का ये है कि किसी भी जगह पर काम करने से पहले जहाँ जो ज़मीन है, पहाड़ है, उन लोगों को ऑर्गेनाइज़ किया जाए, उसको मोबिलाइज़ किया जाए, उसको जंगल की दरख्तों की हिफाजत की अहमियत बताई जाए कि इसके ये फ़वाइद हैं और आप लोगों को इसका फ़ायदा मिलेगा, और आप लोग बाकायदा उसकी तंजीम साजी हो और मैक्सिमम उनकी इन्वॉल्वमेंट हो, तो वो उनकी प्रोटेक्शन भी करेंगे, ओन करेंगे। अक्सर ये देखा गया है कि क्योंकि जब आम लोगों को उसमें इन्वॉल्व नहीं किया जा सकता तो लोग जो है दिलचस्पी नहीं लेते। ये सबसे बड़ी जो खामी होती है, इस तरीके से किया जा सके। दूसरे ये है कि जब महकमे की तरफ से भी, जैसे मैंने कहा कि प्लानिंग और मॉनिटरिंग का तरीक़ाकार है, उसको भी अगर इफ़ेक्टिव बनाया जाए तो कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट और उसके ज़रिए से टेक्निकल सपोर्ट हो कि ये जगह जो है वो प्लांटिंग के काबिल है या नहीं है, ये मेरिट पे टेक्निकल डिसीजन हो तो फिर उसको पूरा किया जाए। डॉक्टर साहब, आम तौर पर हम दरख्तों को, पौधों को दोस्त समझते हैं, मगर जिस तरह इंसानों में इंसान नुमा दरिंदे होते हैं वो नुकसान पहुंचाते हैं, शरपसंद होते हैं, ज़रर पहुंचाते हैं, तो क्या पौधों में भी ऐसे पौधे या ऐसे दरख्त हैं जो नुकसान का बायस बनते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं? वाकई ये तो पौधों में भी यही सूरत हाल है। हम फ्रेंडली जो इनका रवैया एक दूसरे के लिए बेहतर होता है, ऐसे पौधे भी है, ऐसे पौधे भी है जो जिनके रवैये एक दूसरे के लिए मानदा ना हो, दुश्मनी का हो, तो वो भी हो सकते हैं। कुछ ऐसे होते हैं कि वो कभी फ़ायदा कभी नुकसान ऐसी भी होते हैं, लेकिन नेचुरल एडजस्टमेंट भी है। अल्लाह ताला ने कुछ इनमें ऐसा रखा हुआ है कि अगर नेचुरल पौधे जहाँ ग्रो हो रहे हैं, जो कुदरती तौर पे ग्रो होते हैं और इंसान उसको लगा लेते हैं, उसी इलाके के होते हैं, तो उसमें इतनी मुसीबत नहीं होती है। लेकिन जो पौधे बग़ैर किसी मनसूबबंदी के किसी इलाके में ग्रो किया जाए तो उसमें ये मसाइल पैदा हो जाते हैं, और फिर वहाँ यही जो आप का ख्याल है यही होगा कि कभी नुकसान होगा तो कभी पॉजिटिविटी उसमें होगी। तो खैर ये तो प्लानिंग की बेरा है, लेकिन हमारे पौधों में चूँकि हम इनको बस वैसे ही समझते हैं, कोई इसका कि जी बस ग्रो हो रहे हैं, और जहाँ हम गए वहाँ से हमने पौधे लाए और हमने इनको लगा लिए बग़ैर किसी सोच फ़िक्र के, और जब वो हमने लगाए तो बाद में पता लगा कि उनकी काफ़ी नुकसानात है, और नुकसान जल्दी पता नहीं चलता है, उसके काफ़ी टाइम लगता है, दूररस नतीजे होते हैं, लेकिन वो जब पता चल जाता है तो काफ़ी वक्त गुजर जाता है। तो मेरे ख़्याल में इसके लिए प्लानिंग की मनसूबाबंदी की ज़रूरत है, और बाकायदा जो मकामी लोग हैं जहाँ पौधों की, जंगलात की, और जो माहिरीन है, जो मुतल्लक़ा डिपार्टमेंट्स है, उनकी एक सोच फ़िक्र की कोऑर्डिनेशन, इंटीग्रेशन होना चाहिए कि आपस में बैठ के कुछ ऐसे पौधों को हुकूमत वक्त को सजेस्ट कर ले प्लान, बल्कि बेहतर ये होगा कि गवर्नमेंट इनको इन्वॉल्व कर ले कि इन चीज़ों में इन लोगों की इनपुट आ जाए तो बेहतर होगा। डॉक्टर साहब, एक पौधे का नाम सुने पार्थियम, जी हाँ, सुनने में है कि वो बहुत ज़्यादा दूसरों को खुराक भी खाता है, और जिस तरह अमरीकी सुंडी की तरह नुकसान पहुंचाता है, जी हाँ, उसका जनरेशन भी बहुत ज़्यादा है। ये तो बेहतर सच है। इस तरह हमारे यहाँ भी यही होता है कि बाज़ औक़ात अपने बच्चों के मुकाबले में दूसरे जो लोग हैं उन पे ज़्यादा ख़र्चा किया जाता है, और उसका जो नतीजा होता है वो सफ़र होते हैं, अपने बच्चे सफ़र होते हैं। तो यही जो हमारी नेचुरल रिसोर्स है, यही ज़मीन है, यही पानी है, यही खुराक है, वो खुराक जब उनको दिया जाता है तो ऑटोमेटिकली वो जो अपने पौधे वो सफ़र कर जाते हैं। तो इसलिए ज़रूरी ये है कि इन चीज़ों पे हम सब की नज़र होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि बस जी जो पौधा ग्रो हो गया, कोई इंसान विज़िट कर लेते हैं किसी जगह और कोई पौधा नज़र आ जाए और उसी पौधे को उठा के बग़ैर किसी प्लानिंग के हम
لا کے اپنے ماحول میں انٹروڈیوس کر لیتے. جب اس کو انٹروڈیوس کر لیتے ہیں اپنے علاقے میں لگا لیتے تو اس کی وجہ سے جو ہمارے اپنے پودے ہیں وہ سفر ہو جاتے. تو میرے خیال میں یہ بہتر ہوگا کہ اس کے لیے ان کے جو متعلقہ لوگ ہیں ان کے آپس میں روابط ہو, آپس میں انٹیگریشن ہو تو زیادہ بہتر ہوگا. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. جی ہمارے ساتھ ایک اور مہمان ہیں جو سوات کے علاقے سے آئے ہوئے ہیں. اب اپنا نام بتائیں اور کہاں سے ہیں آپ؟ سربلند خان, نام سربلند خان ہے, ہم سوات بحرین سے. بحرین سے, منچال سے. منچال. اچھا سربلند خان, آپ کی خیال میں آپ کے علاقے میں کون کون سے پودے ہوتے ہیں؟ درخت ہوتا ہے سارا یہ. وہ ابھی نے سیلاب نے خراب کیا نا, سیلاب درخت ویسے تھا فائدہ ہے کہ نا. پہلا ہمارا ملک میں یہ درخت زیادہ تھا کہ نا, یہ پنکھا کا ضرورت نہیں تھا مجھے. اب یہ درخت جنگل ختم ہو گیا کہ نا, ہم سے ادھر بھی پہاڑوں میں بھی پنکھا کو ضرورت رہتا ہے. اچھا, تو جب درخت کاٹے جاتے ہیں تو اس کی کیا اثرات ہوتے ہیں آپ کے علاقے میں؟ اس کو نقصان ہوتا ہے نا سارا, بس یہ سیلاب ہوتا ہے, یہ بہت نقصان. آپ کے خیال میں ان پودوں کا فائدہ کیا ہے آپ کے علاقے میں یا اوورال پورے؟ نہ فائدہ بہت ہے, مجھے کیا پتا, ہم نے سارا کاٹتا ہے. ہاں, یہ بہت پھیلاناک چیز ہے جنگل. درخت ہے, حکومت کی طرف سے کوئی پابندی ہے اگر سیلاب سے بس خراب ہو گیا. اب یہ ادھر پھارے والا آتا ہے لگاتا ہے, یہ درخت مرخ لگاتا ہے. ابھی شروع ادھر بھی ہمارے ملک میں بھی کام شروع ہے بہت زبردست. تو ہم خوش ہو گیا. ٹھیک ہے جی ناظرین, یہ آپ نے دیکھیے ہمارے ساتھ آج جو پینل تھا تو پشاور یونیورسٹی کا سابقہ جو باٹنی ڈپارٹمنٹ کے چیئرمین تھا پروفیسر ڈاکٹر عبدالرشید صاحب تھے ہمارے پینل میں, اور محکمہ جنگلات سے ذاکر حسین صاحب جو کنزرویٹر چیف کنزرویٹر ریٹائر تھے, اور سربلند خان یہ سوات سے تشریف لائے ہیں. تو ان ماہرین سے جو ہم نے بات کر لی, ہمارا جو آج ٹاپک تھا موضوع تھا وہ یہ تھا کہ موسمیاتی تبدیلی, کلائمیٹ چینج, اور ان کی ہمارے ملک پہ ہمارے علاقے پہ منفی اور مطلب ہے کہ مثبت اثرات کیا ہے. تو ان ماہرین کا زیادہ تر کہنا تھا کہ جو درخت ہوتے ہیں وہ نہ صرف ہمیں پودا پل یا سائے دیتے ہیں بلکہ ہم ان درختوں سے اپنی ضرورت کے مطابق شاخیں کاٹ کر جلاتے بھی ہیں. یہ درخت ہمیں آکسیجن بھی دیتے ہیں. یہ درخت ہمارے دوست ہیں اور ہمیں سیلابوں سے بھی بچاتے ہیں. سیلابوں سے اس طرح بچاتے ہیں کہ جب کوئی سیلاب کا پانی اسپیڈ سے جاتا ہے تو اس کا نقصان بہت زیادہ ہوتا ہے. اگر اس کا اسپیڈ کم کیا جائے اور آرام سے گزر جائے تو کچھ نہیں ہوتا. تو یہ درخت جو ہے یہ قدرتی ایک چیک ڈیم کا کردار ادا کرتے ہیں. جب پہاڑی علاقوں پہ سیلاب بارش برستے ہیں اور سیلاب بہت تیزی سے آتے ہیں تو یہ درخت ان کی اسپیڈ کو کم کر کے اس کا نقصان کا جو شرح کم سے کم کرتے ہیں. اس کے علاوہ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو کاربن سٹور کرتے ہیں اور مطلب ہے کہ آکسیجن فراہم کرتے ہیں تو ان کی بہت فوائد ہیں. اور خاص کر بین الاقوامی سطح پہ جو بڑے ممالک کے جو انڈسٹریل کنٹریز ہیں تو ان کو یہ چاہیے کہ وہ ایسے علاقوں کو, ایسے غریب ممالک کو جہاں پہ جنگلاتی علاقہ ہے ان کو مطلب ان کے ساتھ مدد کر لیں تاکہ ان علاقوں میں زیادہ جنگلات ہو, زیادہ پودے لگیں اور یہ جو قدرتی ماحول ہے اس کو صاف ستھرا رکھیں. کیونکہ جب کلائمیٹ چینج مطلب ہے کہ جو اس کی منفی اثرات آتے ہیں تو ہم نے دیکھا کہ چترال جیسے سرد علاقے وہ بھی اس سے محفوظ نہیں رہے. وہاں پہ صدیوں پرانے جو برفانی تودے ہیں گلیشر وہ پٹ جاتے ہیں اور بغیر بارش کے سیلاب کا باعث بن جاتا ہے جس میں کئی مطلب ہے کہ لوگ جان بحق ہو جاتے ہیں اور کروڑوں ارب روپے کا نقصان ہو جاتا ہے. تو ہر انسان کو چاہیے, ہر پاکستانی کو چاہیے کہ وہ جہاں بھی ہو کم از کم ہر بشر 2 شجر, ایک بندہ اگر 2 پودے لگا دے تو انشاءاللہ العزیز اگلے سال ہمارے ملک میں 44 کروڑ پودے لگ جائیں گے. اور اس کی پودے لگانا تو آسان کام ہے مگر اس کی رکھوالی, اس کی بڑھوتری, اس کی حفاظت وہ سب سے مشکل کام ہے. اور اگر چند سالوں کی بات ہے تقریباً 2-3 سال میں وہ پودا پھر اس قابل ہو جاتے ہیں کہ پھر اس کو کسی کی کیئر کرنے یا پانی کی ضرورت نہیں ہوتی. اور جب یہ پودے کامیاب ہو جاتے ہیں تو ڈاکٹر صاحب نے یہ ایک زبردست بات کہی کہ ہم اے سی لگاتے ہیں, ایئر کنڈیشن, اور اس پہ ہمارا ہزاروں روپے کا بل آتے ہیں بلکہ جو کمرشل علاقے وہاں پہ لاکھوں بل آتے ہیں. اگر ہم ان کی بجائے زیادہ سے زیادہ پودے لگا دیں اور اپنے چھتوں میں بھی چھوٹے چھوٹے گملے میں پودے رکھ لیں تو وہ ماحولیات کو بہت زیادہ
ठंडा रखते हैं और खुशगवार रखते हैं, और हमें फिर एयर कंडीशन की मतलब लगाने की ज़रूरत नहीं होती। इससे दो फ़ायदे हो गए, एक तो ये कि हमारा जो एनर्जी है बिजली वो बचत होगा, और दूसरा ये हमारा पैसा भी बचत मतलब उसकी भी बचत होगी। तो हमें चाहिए कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगा दें, अपने इर्द गिर्द जो माहौल है उसको खूबसूरत बना दें। और ये जो पौधे हैं ये चूँकि हम बहैसियत मुसलमान ये हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि ये पौधे ज़िक्र भी करते हैं, सना पढ़ते हैं अल्लाह ताला का, तो ये एक किस्म का सदक़े जारिया है, सवाब भी है, और उसकी दुनियावी फ़ायदे भी है और उखरवी फ़ायदे भी है। तो हमें चाहिए कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा हम पौधे लगा दें, उनको कामयाब कर ले, उनको बलूतर करें, उनके साथ प्यार कर ले, बच्चों की तरह उनके प्यार कर ले, और रिटर्न में भी ये जो पौधे हैं उसके बदले में हमें फ़ायदा पहुंचा देगा। हम उसे फल खा सकते हैं, उसके साए में बैठ सकते हैं, हमें ताज़ा ऑक्सीजन दे सकते हैं, और हम उसकी शाखें काट कर हम जलाने के भी काम आते हैं, तो उसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद है। तो लिहाजा आप सबसे ये गुजारिश है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगा दें और उसको कामयाब करें, और अपने मुल्क की जो हालात है उन पर रहम कर लें और उसको कुदरती आफात से बचाएँ। आपका मेज़बान गुल अहमद फारूकी आपसे इजाज़त चाहते हैं। इंशाअल्लाह दूसरे डिस्ट्रिक्ट में आपको हम किसी और मौजू पर आपको मालूमात फराहम करेंगे। तब तक अपनी दुआ में याद कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। समझते हैं कि मैंने